کوشچن نمبر 15 میں کہتا ہے وچ ول امپروو دا گراس پروفٹ ایز اے پرسنٹیج آف سیلس. وچ ول امپروو دا گراس پروفٹ ایز اے پرسنٹیج آف سیلس. جی پی مارجن کی بات کر رہا ہے, جی پی مارجن کس چیز سے امپروو ہوگا؟ جی پی مارجن آتا کیسے جی؟ جی پی مارجن کا ایک فارمولا ہے گراس پروفٹ اپون سیلس ملٹیپلائی بائی 100. جی پی مارجن کب بڑھے گا؟ جب جی پی بڑھے گا, صحیح ہے جی. جی پی کب بڑھے گا؟ جب سیلنگ پرائس بڑھ جائے یا پرچیز پرائس یا کاسٹ پرائس کیا ہو جائے, کم ہو جائے. سیلنگ پرائس کب بڑھے گی؟ جب کمپٹیشن کم ہوگا, ہم مہنگا بیچ رہے ہوں گے, صحیح ہے جی. ہمارا کوئی کمپٹیٹر آؤٹ آف بزنس ہو گیا, صحیح ہے, یا ہم ریٹ بڑھا رہے ہیں کیونکہ ہماری مونوپلی بن گئی ہے پروڈکٹ, تھوڑی بزنس والی بات ہے. اور پرچیز کب کم ہوگی؟ جب ہم سستا خرید رہے ہیں, آلٹرنیٹ یا چیپر سپلائر سے لے رہے ہیں, یا بلک میں گڈس بائی کر رہے ہیں تو اس سے پرچیز کم ہوگی, صحیح. آپ یہ نہیں کہہ سکتے جی پی مارجن کب بڑھے گا, آپ یہ نہیں کہہ سکتے سیلز بڑھے گی. سیلز بڑھنا الگ چیز ہوتی ہے اور سیلنگ پرائس بڑھنا الگ چیز ہوتی ہے. کیا مطلب؟ اگر ایک بزنس جو ہے وہ بہت ہی سستے میں بیچ رہا ہے اور وہ اسٹاک اپنا ختم کر رہا ہے, دکان بند ہو رہی ہے, تو اس کی سیلز تو بہت زیادہ ہو رہی ہوگی لیکن اس کا مارجن بہت کم ہوگا. کیوں؟ کیونکہ سستے میں بیچ رہا ہے. مارجن سے اس وقت بڑھتا ہے جب ہم مہنگی پرائس پہ بیچیں گے تو مارجن بڑھے گا. تو اب بتاؤ اس میں سے کون سی چیز ہو سکتی؟ انکریز ان ایکسپینس. ایکسپینس کا جی پی سے کوئی تعلق نہیں, ایکسپینس جی پی کے بعد آتا ہے. سیلنگ پرائس بڑھنے سے جی پی بڑھ جائے گا, بات صحیح ہے. ایکسپینس کا کوئی تعلق نہیں ہے, سیلنگ پرائس کم کرنے سے تو جی پی کم ہو جائے گا.